दोस्तों आदाब, उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे। सबसे पहले माजरत कि आपसे अभी चंद लम्हे कबल जब मुलाकात हुई तो वो अम, तकनीकी मसाइल की नज़र हो गई। मशीनों ने बड़ा मसला कर दिया ना हमारी ज़िंदगियों में। मशीनों ने हमें कई लिहाज से बहुत ज़्यादा मुनहसर कर दिया है, इन्हिसार बढ़ गया है, खुद पर से इन्हिसार कम हो गया है और चीज़ों पर बढ़ गया है। उम्मीद है आप लोगों ने एक अच्छा वक्त गुजारा होगा, एक अच्छा इख्तिताम हफ्ता यानी वीकेंड गुजारा होगा और अब एक नया हफ्ता आपका मुंतज़िर होगा। लेकिन सोचा हमने कि आपसे आज मुलाकात हो। हमेशा की तरह इतवार की शब 12 बजे आपसे आंखें गज़ल हैं आपकी में गुफ्तगू होती है। कोई सियासी बात नहीं होती, कोई समाजी बात भी शायद इस अंदाज से जो रिवायती है वैसी नहीं होती। आंखें गज़ल हैं आपकी में कोशिश ये होती है कि हम बाहर की दुनिया की बजाय अंदर की दुनिया में उतरें, लोगों को जानने पहचानने की बजाय अपने आप को पहचानने की कोशिश करें। तो आज आपसे उसी सिलसिले की एक कड़ी की सूरत में आपसे मुलाकात हुई। मुझे याद पड़ता है कि जून 2003 में आंखें गज़ल हैं आपकी का आगाज हुआ था। बाकायदा आगाज फिर उसका सितंबर के महीने से शुरू हुआ था, जब 107 2 साल उसके बाद फिर वो करीब हर हफ्ते ऐसी बैठक सजा करती थी। दोस्त अहबाब ऐसे आदी हो गए थे, कुछ दोस्त तो ऐसे जुड़ गए थे उस बज़्म के साथ कि वो रेडियो पर तकिया नहीं किया करते थे, बल्कि वो वहाँ 107 के स्टूडियोज आ जाया करते थे। वहाँ एक बैठक तो वो होती थी जो सुनने वाले सुना करते थे, मगर एक नशिस्त वहाँ दीगर दोस्तों की भी हो जाया करती थी। एक इकट्ठ होता था और हम सब इंतज़ार किया करते थे उस एक दिन का। अब भी गुज़िश्ता कुछ हफ्तों से आंखें गज़ल हैं आपकी में आपसे मुलाकात का सिलसिला शुरू हुआ है और यकीन कीजिए कि फिर वैसे ही एक इंतज़ार आन दबोचता है तमाम दिन। अच्छा, मज़ेदार बात देखिए, कि वो चीज़ें जो हम वक्त के साथ नत्थी कर देते हैं ना, उन तमाम चीज़ों की पकड़ से वक्त की रफ्तार कम हो जाती है। आपने देखा होगा, जब आप चाहते हैं वक्त गुजरे तो वक्त नहीं गुजरता। वक्त तब गुजरता है जब आप चाहते हैं कि ना गुजरे। यह अजीब मामला है। जब कोई लम्हा बिताने की कोशिश करें तो बीतता नहीं, और जब ना बिताना चाहें तो वक्त जैसे पंख लगा के उड़ता चला जाता है। तो साहिबो, आज हमेशा एक रिवायत रही है कि आंखें गज़ल हैं आपकी में एक मौजू होता है। तो आज सोचा है कि उसी लम्हे को मौजू बना लेते हैं। वो लम्हा जो नहीं गुजारना था मगर गुजर गया, और वो लम्हा जो गुजार देना था मगर गुजरता नहीं। आपने बहुत सारी कहानियां सुनी होंगी। हमें बहुत सी कहानियां बचपन में सुनाई जाती हैं। हम बचपन में बड़े मासूम होते हैं। वो इस तरह कि हम उन कहानियों के सच्चे या झूठे होने का सवाल नहीं करते। जो सिखाया जाता है
وہ سیکھ جاتے ہیں، جو بتایا جاتا ہے وہ مان لیتے ہیں۔ ہم نے ماں باپ سے جنوں بھوتوں کی کہانیاں سنی تو جنوں بھوتوں پر یقین کر لیا۔ آسمان سے ستاروں کے زمین پر اترنے کا قصہ سنا تو اس پر بھی سوال نہیں اٹھایا۔ چاند پر چرخا کاٹتی عورت کی بابت کہانی سنائی گئی تو اس پر بھی یقین کر لیا۔ اور اچھا کیا۔ اگر یقین نہ کرتے تو شاید بہت سی چیزیں ہم کبھی نہ سیکھ سکتے۔ پیدا ہوئے تھے تو ماں نے مٹھی میں برف کی ایک ڈلی تھما دی تھی، کہا تھا مٹھی بند کر لو، یہ عمر ہے تمہاری، اسے بچا کے رکھنا۔ ہم اس خوف سے اپنی مٹھی بند کیے رہے کہ کہیں یہ عمر کی برف کی ڈلی ہم کھو نہ دیں۔ مگر پھر اب دیکھتے ہیں تو جیسے کھو گئی ہے وہ ڈلی، اب بس کچھ گیلا پن باقی ہے ہتھیلیوں پر۔ یوں لگتا ہے جیسے وہ بھی کسی پل اڑ جائے گا۔ اور ماں نے جو برف کی ڈلی ہاتھ میں تھمائی تھی، کہا تھا زندگی ہے، وہ باقی نہیں رہے گی۔ مگر اس برف کی ڈلی تھمانے اور مٹھی کھولنے کے بیچ ایسے کئی لمحے ہوں گے جب آپ نے چاہا ہوگا کہ یہ مٹھی کھل جائے اور برف کی ڈلی اڑ جائے، اور ایسے لمحے بھی ہوں گے جب آپ نے اس مٹھی کو کس کے بند کر لیا ہوگا کہ اب یہ برف کی ڈلی، یہ زندگی بہت محترم ہو گئی ہے، پیاری ہو گئی ہے، اسے کھونا نہیں چاہیے۔ سو یہ تمام دن، اچھے دن اور برے دن، یہ یہیں آس پاس ہوتے ہیں، موجود ہوتے ہیں۔ دیکھنا صرف یہ ہوتا ہے کہ ہم کس لمحے سے گزر رہے ہیں، اور وہ لمحہ اس مٹھی کو، اس مٹھی میں بند برف کی ڈلی کو، زندگی کو کتنا مقدس اور محترم کر رہا ہے۔ آپ نے سنا ہوگا وقت کے ساتھ ساتھ لوگ دکھ بھول جاتے ہیں۔ کبھی سوچا ہے کہ وقت میں ایسا کیا مرہم رکھا گیا ہے؟ کبھی سوچا ہے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہم جن لمحوں کو اپنی زندگی کا سب سے مشکل لمحہ سمجھتے ہیں، جو لمحے شاید ہمیں اپنی زندگی لینے تک پر آمادہ کر دیتے ہیں، لمحے وہ بھی گزر جاتے ہیں، دھیرے سے صحیح، ان کی رفتار کم صحیح، مگر انہیں گزر جانا ہوتا ہے۔ کرب کا کوئی لمحہ ہو، بے حد کرب کا لمحہ، سوچا ہو آپ نے کہ یہ لمحہ جلد گزر جائے، اور ایسے میں وہ لمحہ وہیں کہیں ٹھہر گیا ہو۔
مگر اس سے زیادہ حسین بات یہ ہے کہ کئی لمحے ایسے ہوتے ہیں جو بہت آسانی سے اڑ جاتے ہیں، گزر جاتے ہیں، لیکن سچ یہ ہے کہ وہ کبھی نہیں گزرتے۔ اور وہ لمحے جو ہم چاہتے ہیں گزر جائیں اور اس پل ہمیں لگتا ہے کہ وہ ٹھہر گئے ہیں، وہ لمحے اصل میں بہت تیزی سے گزر چکے ہوتے ہیں۔ آپ نے ایسے لمحوں پر، جن لمحوں نے آپ کی زندگی کو ایک شدید کرب سے گزارا ہوگا، وقت گزر جانے پر شاید آپ ان پر ہنسے ہوں۔ وہ لمحے جو آپ سے آپ کی زندگی لینے جیسی خواہشیں کانوں میں سرگوشیوں کی طرح گھول رہے تھے، وہ لمحے بعد میں صرف ایک مسکراہٹ بن جاتے ہیں۔ اور ایسا ممکن ہے کہ آپ نے کسی پہلو میں آنکھ کھولی ہو، ہونٹوں کے ذائقے جسم بھر میں تیرتے چلے گئے ہوں، ایک پل ہو جو پل آپ چاہتے ہوں کہ کہیں نہ بیتے، کبھی نہ بیتے، وہ بیت جائے، لیکن اس کے بعد برسوں تک وہ لمحہ آپ کے آس پاس موجود رہے۔ آپ پوری زندگی بتا دیں مگر وہ لمحہ نہ بیتے، وہ لمحہ موجود رہے۔ آپ خود کو چھوئیں تو کسی اور کی خوشبو آئے، آپ آئینہ دیکھیں تو آپ کا چہرہ کوئی اور عکس پہن لے۔ کبھی دیکھا ہے آپ نے کہ چہرے جو شاید ہماری سب سے معتبر پہچان ہوتے ہیں، وہ چہرے وقت کی خراشوں سے بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں، بالکل تبدیل، اتنے تبدیل کہ کبھی کبھی پہچاننے میں نہیں آتے۔ لیکن اس چہرے اور اس پہچان سے کہیں زیادہ معتبر وہ چھون ہوتی ہے، جو کہیں وجود نہیں رکھتی مگر موجود ہوتی ہے، وجود نہ رکھ کے موجود ہوتی ہے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ برسوں بعد کسی کو ملیں، پہچان نہ پائیں چہرے سے، اور ہاتھوں کے پور چہرے کو چھوئیں تو جیسے سارے رشتے ابھر آئے۔ ایسا ہو سکتا ہے کہ وقت نے چہرے پر کئی ایسی خراشیں ڈال دی ہوں کہ چہرہ کچھ سے کچھ ہو گیا ہو، لیکن ایسے میں کوئی بے پہچان کا شخص دیکھنے میں بہت اجنبی معلوم ہونے والا کوئی شخص پاس سے گزرے تو اس کی خوشبو سارے زاویے تبدیل کر دے اجنبیت کے، اور پہچان خود بخود روح تک میں اتر آئے۔ کچھ لمحوں پر وقت اثر نہیں کرتا، کچھ لمحے وقت سے زیادہ معتبر ہو جاتے ہیں، کچھ خوشبوئیں تمام خوشبوؤں سے زیادہ معتبر ہو جاتی ہیں۔ ایک لمحے کو ساحل پہ چلو، اپنے پیر دھرتے ہیں اس گیلی ریت پر، آنے دیتے ہیں لہروں کو، چھونے دیتے ہیں ان قدموں کے نشانوں کو۔ تم دیکھنا کہ لہریں آئیں گی، اس گیلی ریت پر دھرے میرے اور تمہارے پیروں کو چھوئیں گی، ان پیروں کی مہک وہیں چھوڑ کر وہ پیر ساتھ لے جائیں گے۔ اب وہاں اس ساحل پر تمہارے اور میرے پیر نہیں رہیں گے، لیکن وہ ساحل صدیوں مہکتا رہے گا۔ تم یا میں ساتھ نہ ہوں، ہم میں سے کوئی بھی اس ساحل سے گزرے گا نا،
تو وہ ریت جس پر میرے اور تمہارے پیروں کے نشانات نہیں ہیں، وہ ریت چیخ چیخ کر خوشبوؤں کی گواہی دے گی۔ چاند کو دیکھا ہے کبھی؟ ہاں دیکھا ہے، لیکن ایک ساتھ دیکھا ہے؟ کبھی ایسا ہوا ہے کہ تم نے چاند کو ٹھیک اس پل دیکھا ہو جب میں نے دیکھا ہو؟ ہمارے بیچ بہت فاصلہ ہو، شاید صدیوں کا فاصلہ، لیکن وہ تصور کتنا خوبصورت ہے کہ اس پل میں ہم چاند کو دیکھ رہے ہیں۔ ایسا بھی ممکن ہے کہ وقت گزر چکا ہو، تم موجود بھی نہ ہو، ہمارے بیچ صدیوں کا بھی فاصلہ ہو اور میلوں کا بھی۔ اب آپ پوچھیں گے کیسے؟ مجھے یاد پڑتا ہے، اور تمہیں تو بتایا بھی تھا، چند برس قبل سرخ چاند تھا، اتنا سرخ کہ نیلا لگ رہا تھا، بہت بڑا۔ اور معلوم چلا کہ ایسا چاند، یعنی زمین سے اتنا قرب اس چاند کا 550 برس کے بعد آتا ہے۔ میں نصف شب کو کھلے آسمان تلے اس چاند کو جب دیکھ رہا تھا نا، تو پہلا خیال میرے ذہن میں یہ آیا کہ آج سے 550 برس قبل کوئی شخص جانے اس زمین پر کہاں ٹھیک اس پل میں اس چاند کو دیکھ رہا ہوگا، اور آج سے ٹھیک 500 برس بعد کوئی شخص جانے کہاں اس چاند کو دوبارہ دیکھے گا۔ وہ کب سوچے گا کہ آج سے 550 برس قبل کوئی زمین کے کسی خطے میں اس چاند کو اس طرح اتنے انہماک سے دیکھ رہا تھا۔ ساحل کو دیکھا ہے؟ وہ ساحل اب بھی وہیں پڑا ہے، ہمارے پیروں کی خوشبوؤں کی طرح۔ لہریں آتی جاتی ہیں نا، اور سیڑھیاں بنتی ہیں، تو چاند کئی بار راتوں میں اس ساحل پر اترتا ہے خوشبوئیں چننے۔ سیڑھیاں بن رہی ہیں سب لہریں، چاند اترے گا کیا سمندر پر؟ بدگماں ہو گیا ہوں باہر سے، ہوں میں ناراض اپنے اندر پر۔ گھر پہ رہتا ہے ایک سایہ غم، اور وہ رہتا رہا میرے گھر پر۔ سو یوں ہے کہ وقت کچھ چیزوں سے جوڑ دیتا ہے۔ ہم ساتھ ہوتے ہیں نا، تو پیلے پتوں پر چلتے ہوئے صرف ان پتوں کا شور نہیں چنتے، بلکہ اس شور کو ایک لمحے سے گرا بھی دیتے ہیں، اور وہ گرا ہماری زندگی جیسے طویل وقت سے زیادہ طویل ہوتی ہے۔ وہ گرہ یہ طے کرتی ہے کہ یہ آوازیں، یہ پتوں کی چرچراہٹ کب تک ہمارے کانوں میں موجود رہے گی۔ یاد ہے تم کو جب ایک بار پتوں پر ہم ساتھ چلے تھے، پیلے پتوں پر ایک ساتھ، اور پتوں کی آوازیں تھیں کہ جیسے مصرے،
साथ चलते हुए ये एहसास नहीं हो पा रहा था कि ये जो शेर हो रहे हैं इनमें तुम्हारा मिसरा कौन सा है और मेरा कौन सा। बहुत दिन हुए यूं कहा था तुमसे कि ये किताब छपते वक्त लिख दूंगा कि ये नज़में मैंने नहीं कही, ये नज़में तुमने भी नहीं कही। इनमें कुछ नज़में ऐसी थीं जो तुमने अधूरी छोड़ी थी, मैंने मुकम्मल कर दी। कुछ नज़में ऐसी थी जो मैंने अधूरी छोड़ी थी, तुमने मुकम्मल कर दी। कुछ नज़में तो साथ लिखी, हर्फ बहर्फ एक साथ। इसलिए किताब का नाम जानम और शायर का नाम गुलजार रख दिया है। ये नाम भी आपस में ऐसे रल मिल गए हैं कि वो मुझे जानम कहकर पुकारती हैं तो मैं उन्हें जानम कह लेता हूं, वो मुझे गुलजार कहती हैं तो मैं उन्हें गुलजार नहीं कह सकता। किसी रोज वो भी कहने लगूंगा। उस रोज किताब का नाम गुलजार और शायर का नाम जानम रख दूंगा। आज बहुत दिन बाद वैसा कर रहा हूं। अगर ऐसा भी हो सकता, तुम्हारी नींद में सब ख्वाब अपने मुंतकिल करके तुम्हें वो सब दिखा देता जो मैं ख्वाबों में अक्सर देखा करता हूं, तो तुमको पता चल जाता। तुम्हें मैं ले गया था सरहदों के पार दीना में, तुम्हें वो घर दिखाया था जहां पैदा हुआ था मैं, जहां छत पर लगा सरियों का जंगला धूप से दिन भर मेरे आंगन में शतरंजी बनाता था, मिटाता था। दिखाई थी तुम्हें वो खेतियां सरसों की दीने में कि जिनके पीले पीले फूल तुमको ख्वाब में कच्चे खिलाए थे। तुम्हें रोहतास का चलता कुआं भी तो दिखाया था जो दिन भर गांव में रहता था, शब होते ही कले में आ जाता था। लोग कहते हैं तुम्हें काला से कालू वाल तक लेकर उड़ाऊं मैं। तुम्हें दरियाए जेहलुम पर अजब मंजर दिखाए थे जहां तरबूज पे लेटे हुए तैराक लड़के बहते रहते थे, जहां तगड़े से एक सरदार की पगड़ी पकड़कर मैं नहाता डुबकियां लेता, मगर जब होता आ जाता तो मेरी नींद खुल जाती। मगर ये सिर्फ ख्वाबों ही में मुमकिन है, वहां जाने में अब दुश्वारियां हैं कुछ सियासत की। वतन अब भी वही है पर नहीं है मुल्क अब मेरा। वहां जाना हो अब तो दो दो सरकारों के दसियों दफ्तरों से शक्ल पर लगवा के मोहरें ख्वाब साबित करने पड़ते हैं। कभी सोचा है तुमने कि वो जगहें क्यों मुअत्तर हो जाती हैं जिनसे हम गुजरते हैं? सब नहीं, जिनसे हम साथ गुजरते हैं। किसी रिश्ते का हाथ थामे, किसी जज्बे का हाथ थामे। न जगहें मुकद्दस और मुअत्तर होती हैं, ना हमारे पैर, बल्कि हाथों में थामी हुई उंगलियां बहुत आम सी जगहों को बहुत मुकद्दस कर देती। दरख्तों से बेरियां गिरने का वक्त था। पत्थर चुन चुन के जैसे शाखों से लटकते बेरों को खींच खींच मारते थे। वो बेरी का पेड़ तो अब भी वहीं होगा, पत्थर भी कहीं बहुत ज्यादा दूर नहीं जाके गिरे होंगे, वो भी वहीं होंगे। उसी पेड़ के आसपास कहीं हमारा बचपन भी पड़ा होगा। वो लड़ाई भी जो गिरे हुए बेरों की तकसीम के वक्त हुई थी। अब जब जाऊंगा ना वहां, तो वो लड़ाई उठा लूंगा। बेर
और पत्थर वहीं रहने दूंगा, पेड़ भी और शाखें भी। लेकिन वो लड़ाई मैं नहीं उठाऊंगा तो भी साथ हो लेगी। कभी उस लम्हे से गुजरे हो कि जब किसी बहुत मानूस सी जगह से एक मोड़ मुड़ो और लगे कि 7 पैरों की चाप, कोई मानूस चाप साथ हो लिए, मुड़ के देखो तो कोई ना हो मगर कोई हो। महसूसात ऐसा ही लम्हा है। महसूस में उतरे हुए वक्त को लम्हा कहते हैं, और वो लम्हा जो हिज्र या फिराक से, वस्ल या मिलाप से आन जुड़े, वो लम्हा मुअत्तर होकर वजूद में कैद हो जाता है। सुनो है जाना, तुम्हें पता है, तुम्हें पता है, जिसे तुम अपना समझ रही हो बस एक गुमां है, फकत धुआं है। जिसे तुम अपनाना चाहती हो वो अब के इतना बिखर चुका है कि उसकी किरचें समेट लेना तुम्हारे बस का नहीं रहा है। और उस पर यह भी क़यामत है कि जो दिल ने चाहा है कब हुआ है। सुनो कहीं ये मताए जां की मुसाफतों में उबारे नक्शे मुराद मखदूर हो न जाए। सुनो कहीं ये तमाशगाहे हवस निशानों के करतबों से तमाशबीने कफस भी मैसूर हो न जाए कि मेरी आंखों में रज्जगों के 1000 तेजाब गिर चुके। सो वो लम्हा मुकद्दस बना दीजिए, जो लम्हा आप चाहें कि ना गुजरे। उसे किसी ऐसे ख्याल से, किसी ऐसे लम्स से टांक दीजिए जो लम्स ना खत्म होने वाला हो। किसी ऐसी खुशबू से बांध दीजिए जो खुशबू बस आती रहा करे। वो रिश्ता कोई भी हो, और रिश्ता क्या, रब्त कोई भी हो, उस रब्त से अगर कोई लम्हा, खुशबू जैसा लम्हा, लम्स जैसा लम्हा टांक दिया ना, तो उम्र बीत जाएगी मगर वो लम्हा वहीं कायम रहेगा। उस सड़क से मोड़ मुड़ते मानूस पैरों की चाप की तरह, साहिल पर धुल चुके पैरों के निशानात मगर हमेशा कायम रहने वाली, न धुलने वाली खुशबू की तरह, सीढ़ियों पर पांव रखकर लहरों के संग साहिल को छूने वाले चांद की तरह, गांव के उस बेरी के पेड़ की तरह जिसकी शाखों पर अब बेर झूलते हैं और शाखों के नीचे लड़ाई लड़ने वाला कोई नहीं होता मगर पुरानी बचपन की लड़ाई के कुछ लम्स अब भी वहीं आसपास गिरे हुए बेरों में पड़े हैं। ये सब लम्हे हैं, वो लम्हे जो हम गुजार आए मगर गुजरे नहीं। वो लम्हे जो हमने जिंदगी के लम्स से टांक दिए थे। वो लम्हे जिन लम्हों से हम जिंदगी पहचानते हैं, ये पहचानते हैं कि हम जिंदा हैं। हमने जिन लम्हों को जिंदा किया था ना, वो लम्हे अब हमें लम्हा लम्हा जिंदा करते हैं। सो लम्हे मुअत्तर करने का इससे ज्यादा हसीन और क्या तरीक होगा कि लम्हों को अपने कुर्ब, अपने लम्स की खुशबुओं से बांधिए, रिश्तों की उंगलियों में धसी उंगलियों से बांधिए, पोरों से बांधिए, ख्वाबों में टांक दीजिए, तकिए पर जब जब नमी उतरेगी ना, तो कोई रिश्ता अपनी पूरी हिद्दत से कमरे भर में फिरता दिखाई देगा, सुनाई देगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। गुफ्तगू आपसे हुई लम्हे पर। मैं यहाँ देख लूँ जो दोस्त अहबाब मौजूद हैं, उनके नाम भी ले लूँ। बहुत सारे दोस्त हैं ऐसे जो आन बैठते हैं
اور گفتگو ہوتی ہے. آپ تمام دوستوں سے گزارش یہی ہے کہ اتوار کو ضرور وقت نکالا کیجیے اس بیٹھک کے لیے. میں ساتھ ہی ہماری بہت اچھی دوست ہیں رافیہ اور ساتھ ہی پیاری بہن فرح یوسف، ان کو بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے خصوصی طور پر اس بیٹھک کے لیے اپنی محبتوں کا اظہار کیا اور خصوصی ویڈیو میسیجز کے ذریعے اپنے احباب کو، اپنے دوستوں کو اس بیٹھک میں آنے کا کہا. یہ بیٹھک مجھے خود بہت عزیز ہے، میں خود انتظار کرتا ہوں اس بیٹھک کا. امید ہے کہ یہ بیٹھک اسی طرح چلتی رہے گی. ہم ہر بار جب بھی ملیں گے تو آپ سے اسی طرح گفتگو ہوتی رہے گی. بہت سارے دوست ہیں، مریم صدیقی آپ کا شکریہ، آصف آفریدی آپ کا شکریہ، اقرا ناصر آپ کا شکریہ، وحید بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ، حسیب بٹر آپ کا بہت بہت شکریہ. حسیب تو میسیجز بھی کرتے رہتے ہیں، بتاتے رہتے ہیں، بلکہ پچھلی بار تو انہوں نے اس بات کا شکوہ بھی کیا کہ عاطف بھائی جب آپ اس بیٹھک میں بیٹھیں یا گفتگو کریں تو برائے مہربانی کچھ روشنی زیادہ رکھیں. تو آج ان کے لیے میں نے روشنی کا بھی تھوڑا سا انتظام کر لیا، ورنہ میں تو چاہتا تھا کہ روشنی نہ ہو یا چہرہ بھی میرا بے شک دکھائی نہ دے، لیکن اہم بات یہ ہے کہ گفتگو آپ تک پہنچے. وحید آپ کا شکریہ، آفتاب بھائی آپ کا بھی شکریہ، اسی طرح وقار بھائی آپ کا شکریہ. اچھا، ہمارے بہت سے دوست وقار عظمت بھی موجود ہیں. وقار عظمت کے بارے میں بتا دوں کہ جب آنکھیں غزل ہیں آپ کی مدتوں پہلے اپنا کراچی 107 پر ہوا کرتا تھا، اس وقت جو ہماری وہاں اسٹوڈیوز میں بزم سجا کرتی تھی اس میں وقار ہوتے تھے. کئی بار ایسے ہوتے تھے جو ہم بیٹھتے تھے اور اس نشست کا موضوع طے کیا جاتا تھا، اس کے لیے گیت ڈھونڈے جاتے تھے جو مناسبت سے ہوں، سو وقار ساتھ ساتھ ہوا کرتے تھے. پھر جو لوگ کالز کیا کرتے تھے وہ حسینائیں جو اس گفتگو کا حصہ بننا چاہتی تھیں، تو وقار انہیں بھی راستے سے اچک لیا کرتے تھے. گفتگو وقار ہی سے ہوتی تھی زیادہ تر لوگوں کی. اسی طرح ہمارے بہت سے دوست، منیب یہاں موجود ہیں، وحید آپ بھی یہاں موجود ہیں، وسیم بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، کاکڑ آپ کا بھی شکریہ، ہما دلاور ہماری بہت سی دوست ہیں، بہت عمدہ لکھاری ہیں. ہما آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ کینیڈا سے ساتھ ہیں، بے حد محبت. ہشام چودھری آپ کا بھی شکریہ، انسا آپ کا بھی شکریہ، آپ پاکستان سے لاہور سے ساتھ ہیں ہمارے. عطر آپ کا بھی شکریہ، وحید بھائی آپ کا بھی شکریہ. ایک طویل فہرست ہے میرے خیال میں تو چاہتا ہوں کہ سب کا نام لیا جائے، لیکن پھر ہوتا یہ کہ بہت طویل لسٹ ہے وہ. اگر میں رضوان بھائی آپ کا بھی شکریہ، اویس آپ کا بھی شکریہ. وقار عظمت کہتے ہیں محبت کی فطرت میں عجب، محبت کی طبیعت میں عجب ایک بچپنا قدرت نے رکھا ہے کہ یہ جتنی پرانی جتنی بھی مضبوط ہو جائے، اسے تائید تازہ کی ضرورت پھر بھی رہتی ہے. کہو مجھ سے محبت ہے، کہو مجھ سے محبت ہے. اچھا، الیاس آپ کا بھی شکریہ کہ آپ موجود ہیں میرے بھائی. اسی طرح اصغر بھائی، اسی طرح ہمارے اچھا کچھ دوست ہیں ان کے ناموں، وہ جو نام ہیں وہ نام کی بجائے آئی ڈیز ہیں، تو اس لیے وہ ہوتا ہے کہ ان کا نام لینا مشکل ہو جاتا ہے. قرۃ انصاری آپ بھی موجود ہیں یہاں پر. فجر آپ کا بھی شکریہ، فضا آپ کا بھی شکریہ، افتخار آپ بھی، جم خوش آمدید آپ کو. جی ایم غاروی آپ کا شکریہ. اسی طرح فلک آپ بھی یہاں موجود ہیں. اسی طرح فراز صاحب آپ بھی یہاں ہیں. فجر آپ کا بھی شکریہ. تمام دوستوں کا شکریہ. میں بہت سارے نام نہیں لے پاؤں گا، بہت طویل ہو جائے گی نشست. میں نے سوچا تھا کہ 20-25 منٹ گفتگو ہوگی، لیکن آج گفتگو کافی طویل ہو گئی، ہم کوئی قریب 40 منٹ تک پہنچ گئے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. جب اگلے اتوار کو دوبارہ سے پاکستانی وقت کے مطابق 12 بجے شب آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے موضوع کے ساتھ. کوشش کریں گے کہ جو موضوع بھی ہو اس پر ہم اسی طرح اپنی کیفیت میں گفتگو کریں. اور اگر آپ چاہیں کہ آپ کوئی ایسا موضوع ہو جس پر گفتگو ہونا چاہیے، تو برائے مہربانی وہ مجھے آپ لکھ بھیجیے گا پیغام کی صورت میں، تاکہ ہم اس کو پھر اگلی بیٹھک کا حصہ ضرور بنیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. آداب. السلام علیکم.